بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ تعالیٰ کس سے خوش ہوتے ہیں؟ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ اس شخص سے بے حد خوش ہوتے ہیں جو لقمہ کھائے اور اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے یا پانی کا گھونٹ پیے اور اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ دوست آپ نے ثواب کی نیت سے اس حدیث کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے. تھینکس فار واچنگ.